السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دار ایجوکیشن میں پی ایچ پی کے ٹیوٹوریل میں خوش آمدید۔ آج ہم ڈسکشن کرنے جا رہے ہیں، وہ ہے اریز کی، اریز ان پی ایچ پی۔ بہت امپورٹنٹ، کیونکہ جب آپ ڈیٹا بیس سے ویلیوز اٹھاتے ہیں تو آپ کا ہر وقت کنسرن اریز کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ اریز اینڈ ارے از اے ڈیٹا اسٹرکچر۔ بیسیکلی ڈیٹا اسٹرکچر سے مراد یہ ہوتی ہے کہ جو ڈیٹا آپ کے پاس ہے، ہاں وہ بیسک تو ڈیٹا ہم نے ڈسکشن پہلے کیے ہیں کہ وہ آپ کے پاس جو پی ایچ پی پرووائڈ کرتی ہے دو طرح سے ہوتے ہیں، ایک پرمیٹیو ایک نان پرمیٹیو ڈیٹا ٹائپس۔ پرمیٹیو ڈیٹا ٹائپس میں آپ کے پاس انٹیجر، ڈبل، فلوٹ، کریکٹر وغیرہ آ جاتے ہیں۔ اب ڈیٹا اسٹرکچر سے مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ نے انہیں ڈیٹاس کی بیس کے اوپر آپ نے کچھ اور اسٹرکچرس کھڑے کیے، جیسے کہ آبجیکٹ ہے، اسٹرنگ ہے، ارے ہے، یہ ان کا مکس مل کے ان کے ساتھ ایک اسٹرکچر بنتا ہے۔ این ارے از اے ڈیٹا اسٹرکچر دیٹ اسٹور ون اور مور سنگل ٹائپ آف ویلیو۔ اس کے اندر امپورٹنٹ ترین چیز یہ ہے کہ ڈیٹا اسٹرکچر جو بنایا گیا اس میں ایک جیسی ویلیوز اس کے اندر ہونی چاہیے، ایک جیسی ٹائپ ہونی چاہیے۔ فار ایگزامپل، اف یو وانٹ ٹو اسٹور 100 نمبر، دین انسٹیڈ آف ڈیفائننگ 100 ویریبل، یعنی بجائے اس کے کہ آپ 100 ویریبل ڈیفائن کریں، آپ ایک ارے ڈیفائن کر کے اس میں 100 ویلیوز رکھتے ہیں، ان سب کو ایک کا نام دیتے ہیں۔ دیر آر 3 ڈفرنٹ کائنڈ آف اریز اینڈ ایچ ارے ویلیو از ایکسیسڈ بائی این آئی ڈی وچ از کالڈ ارے انڈیکس۔ پہلی ارے کی ٹائپ کہلاتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں نومیرک ارے۔ اینڈ ارے ود دا نومیرک انڈیکس ویلیوز آر اسٹورڈ اینڈ ایکسیسڈ ان لینئر فیشن۔ جو آپ کی ویلیوز ہوتی ہیں وہ اسٹورڈ ہوتی ہیں اور ایکسیس ہوتی ہے ود دا نمبر، اور لینئر فیشن سے مراد یہ ہے کہ وہ 1, 2, 3, 4, 5 اس طریقے سے اس کو کرتا جائے گا۔ نومیرک ارے کے اندر لینئر فیشن سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ نے ارے بنائی ہے تو وہ 1, 2, 3, 4, 5 اس طرح سے وہ لینئر فیشن کے اندر ایلیمنٹس کو ڈرائیو کرے گی۔ دوسری ارے ہے جی، وہ ہے ایسوسیٹیو ارے، جس کی ابھی ہم نے پروجیکٹ کے اندر دیکھا ہوگا کہ میں نے یوزر ای میل دیا، پھر میں نے ایڈریس دیا، ایسوسیٹیو ارے۔ این ارے ود اے اسٹرنگ ایز انڈیکس، اس کے اندر جو ہم ڈالتے ہیں وہ ایز اے اسٹرنگ ڈالتے ہیں، جیسے کہ یوزر ای میل، ایڈریس، دیٹ واز نو۔ This stores element values in association with the key values rather than in a static linear way. Multi-dimensional array. An array containing one or more arrays and values are accessed using multiple indexes. You can also make arrays. Sir, linear mein string nahi lete. Linear mein string nahi lete. Hamesha 0, 1 aayega. Associated mein aapke paas string aayega. Aur multi-dimensional ke andar aap ek se zyada arrays. بلٹ ان ارے فنکشن از گیون، جیسے کہ ابھی آپ نے ہم نے ایک پچھلی دفعہ یوز کیا ہے مائی ایس کیو ایل انڈر اسکور فیکچر، اسی طرح سے بلٹ ان فنکشنز اس کے اندر دیے ہوئے ہیں، جیسے کاؤنٹ کرنا ہے، مختلف چیزوں کو ویلیوز کرنی۔ دا فالوئنگ از دا ارے ایگزامپل شوئنگ ہاؤ ٹو کریٹ اینڈ ایکسیس نیومیرک ویلیوز۔ آپ نے اس کی ویلیوز کو ایکسیس کرنے کے لیے، لیٹس سپوز آپ ایک پروگرام دیکھتے ہیں کہ نمبر از اکول ٹو ارے 1, 2, 3, 4, 5 ویلیوز رکھیں، تو آپ اس کی ویلیو کو ایکسیس کرنے کے لیے آپ اس کا انڈیکس دیتے ہیں 0, 1, 2, 3, 4 میں، اور اس میں آپ نے وہ کرلی بریکٹس کی جگہ بڑی بریکٹس لگانے جب آپ نے اس کو ایکسیس کرنا، تو دین یو ول ہیو دا ویلیوز لائک دیٹ۔ ان شاء اللہ ان دا نیکسٹ لیکچر ہم اس کی باقی باتیں کریں گے ایسوسیٹیو ارے وغیرہ کی۔ تھینک یو ویری مچ۔